اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. बच्चों को बचपन से आजमाना, तरबियत भी कर डाल को, चुपके भी उनके सामने 10 रुपये डाल को, हमें फिर को बैठ जाना. 10 रुपये देखते ही बच्चा अबू अबू 10 रुपये, शाबाश बेटे. वो 10 रुपये रख ले को दूसरे 10 रुपये उठा को देना, ताकि बच्चे के अंदर अमानत पैदा हो जाए. दस रुपये दलाल को खाली इंक्वायरी करना. क्या करना? इंक्वायरी करना. बच्चा उठा लेता है, उठा कर रख लिया, फौरन बोला मेरे 10 रुपये दिख ही नहीं ना, कहाँ चले गए? उठाया से बच्चा जर्रा घबरा होता. पहली मर्तबा ना मोदी जी के साथ तजुर्बा है क्या? उसे तजुर्बा है क्या? बोलना हमें देखे. उठाया से बच्चा, उठाया से देखे. हमें तरबियत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, तरबियत करना. मेरे 10 रुपये दिख रही नहीं ना, अब भी क्या रखा ना मई. लाखों फौरन बच्चा दे दिया. शाबाश बेटे, देखो मेरा बच्चा लाल कितना अमानतदार है. देखो उनको तारीफ भी करना बच्चों की, बच्चों के अच्छे काम हमें तारीफ करना. पानी मंगाना, बच्चे को भेजना, जाओ बेटे एक गिलास पानी ले लगा. हमें जाको लेकर आ सकते, फिर भी बच्चे को भेजना ताकि उसके अंदर खिदमत करने का तरीक़ा आ जाए. और मोहब्बत से बोलना, जाओ बेटे एक गिलास पानी लाओ बा. फिर ला को दिया तो शाबाश, शुक्रिया बेटे शुक्रिया. हमें तो बच्चों को काम बोलते नहीं, बोले तो भी कैसा रे एक गिलास पानी ला रहे. ये अंदाज हमारे अपने बच्चों का वो कैसा दिल आता मालूम नहीं. भी हमारे पास भी, हमारे पेट में भी बच्चे हैं. हमें ज़्यादा से ज़्यादा हल्ला तो की माँ अकल नहीं चाहिए आगे, क्योंकि तो हमें बोलते नहीं. हमारे अब्बा ने अपने, मेरी अम्मी तो जब मैं हाफिज हुआ उस वक्त से ज़्यादा मेरा नाम तक नहीं लेती थी. बेधड़क बैठे नहीं हमारे अम्मी हमारे सामने जब मैं हाफिज हुआ. अल्लाह के घर में वज़ू की हालत में कसम अल्लाह की, अरे बोलकर नहीं पुकारे हम ना, अब्बा नहीं पुकारे. अब्बा जान को गुस्सा आया तो कि मियाँ, मियाँ बोले तो समझ जाना हमारे हक में उनका मियाँ कहना बहुत बड़ा जुमला. कभी अम्मी जिस दिन में हाफिज हुआ, क्या बा आओ बा जाओ बा नाम तक नहीं लिए. जो कुछ है अल्लाह के करम, नबी के सदक़े के बाद उन माँ बाप की तरबियत, ये सब हमारे घर के अफराद हैं, जानते हैं. सोफे में बैठे तभी मैं वो कोने में बैठना, अम्मी यहाँ बैठते, उतना अदब करते. मेरा बेटा हाफिज, मेरा बेटा आलिम. और अल्हम्दुलिल्लाह हमें भी वैसा तनख्वाह ले जाकर अम्मी अब्बा के हवाले करते अब तक भी. हमारे अम्मी अब्बा साहब बोलते हमें बड़े रहे तक तुम्हें बड़े नहीं, हमारे अंडर में रहो. हमें नहीं सुने बा हम ना कभी भी. हमारे अब्बा क्या रहे मुजम्मिल, कहाँ रहे है तू, अब तक आया नहीं रहे, अब तक नहीं. मेरे बच्चे को भी हमारे अब्बा मौलवी साहब बोलकर पुकारते थे. मैं कभी भी सख्त लहजे में बात करा तो हमें करे नहीं मियाँ, तुम लगा कोई से सख्त लहजे में बात तुम्हें करनी क्या बोलकर डांटते थे. तरबियत याफ्ता कौम है हम सब. हमें तरबियत के साथ रहकर हमारे बच्चों की हमें तरबियत करना,
اچھے اچھے گھروں کا حال یہ ہے. لا رہے پانی لا رہے, جوتے اٹھا رہے, نیچے جا کر رہتی گاڑی پہنچ رہے. لڑکی کو بیٹی کو کیا گیا پکارو نا, سنے آ رہا نہیں تجھے, بیور سنگھ کی جوان بچی بابا ایسا بات کرتا ہے, تھو تھو تھو, تھوکیں گے تو تھوک بھی ناپاک ہو جائے گا. زبان بدلو, زبان. مٹھاس ہونا, ہمیں پیدا ہوتے ہیں ہمارے منہ میں شہد کئی کچھ چٹا سا, بڑا ہو کر جب انہیں بات کرے گا تو یہ مٹھاس اس کی گفتگو میں آنا. ایسا بات کرنا, دشمن بھی ہماری گفتگو کو سن کر ناز کرنا, وہ دیکھو بھی مسلمان کیسا بات کرتے ہیں. دیکھو آج غیروں کو ہمیں دیکھے کیا محبت سے اپنے بچوں کو بات کرتے. بھایا بھایا کو بھی بات کرنا سکھانا. بڑے بھیا بول, آؤ جاؤ بولنا, آ جا بولا تو مار دو, سکھانا, تربیت کرنا. کچھ بھی تربیت نہیں, بچے پیدا کرے نہیں, ہمیں بچے پیدا ہو گئے سو. بچے پیدا نہیں کرے, یہ سوچ کر شادیاں نہیں کرے. سنت ادا کرنا ہے, بھٹکنا نہیں. محبت کے صدقے ہماری بھی ایک فیملی بنے گی, ہمارے بھی بچے ہوں گے, یہ سوچے نہیں ہمیں. جذبات ٹھنڈے کرے تو بچے پیدا ہوں گے. جن گھروں کا یہ حال ہوتا ہے ان گھروں کے بچوں کی تربیت نہیں ہوتی. جو بچوں کو چاہ کر دعائیں کر کے بچے مانگ کر لیے, ان گھروں میں بچوں کی بڑی تربیت ہوتی ہے. کرو تربیت اپنے بچوں کی. بچوں کو آزما, بچے خدمت کرے تو شاباشی دیو, شاباش, اچھے کام کی. کیا نماز پڑھتا بھی ہمارے ساتھ, آ کو بچہ مسجد میں چھپ کے ذرا چڑھا کو چھوڑو, یہ چڑھنے کی عمر ہی ہے. انہیں کھیلتا نماز میں, بابا کے ساتھ بھیجتی اماں, کسی بھی مسجد کو بلا لے کو, جاؤ جی بلا لے کو, آنا مسجد کو. ابھی راستے میں بھی پڑھ رہا تھا, جمعے میں ایک بات بولے ہمیں بچوں کے مسجد کے بارے میں. ایک مولانا فون کیے تھے, پھر اس فون کا جواب مجھے دینا تھا تو میں نے مطالعہ کر رہا تھا. صاف لکھا ہے 7 سال کی عمر میں بچوں کو مسجد لے کر آؤ. اس سے چھوٹی عمر بھی ہے, پیشاب پاخانہ کرنے کی تمیز ہے, زیادہ شرارت نہیں کرتا, بازو کھڑا تو کنٹرول میں رہ سکتا ہے بچہ. تو اس عمر میں بھی بچے کو لے کر آؤ, مسجد کو لے کر آؤ, فجر کو اٹھا کر لے کر آؤ. فجر چھوٹی عمر میں اٹھنے کی جو وقت کی عادت پڑتی نا, وہ بڑی ہوئے تک رہتی ہے. کبھی بھی مسجد میں کھیل لیا تو کھیل لینے دیو, چلتا. اولیاء کے بچے مسجدوں میں کھیلتے تھے. آج بھی مدینہ میں عرب کے بچے کھیلتے ہیں. طواف کی جگہ چھوٹے چھوٹے وہاں کے بچے میاں بیوی آتے, طواف کر لیتے, بیٹھ جاتے. بچے گڑ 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 ادھر ادھر سے بھاگتے رہتے ہیں, اور کیا محبت سے پکارتے, محمد تعالی نا. ابے سنے ہوا نہیں, مسجد میں کھیلے تو ذرا کھیل لے لو, کیا بھی نہیں. ادب کے ساتھ شہر میں کھیل لیتا, آج کھیلتا بھائی, اسے سمجھا اللہ کو کروائیے, اللہ کا کر, کھیلنا نہیں, اللہ مارتے. 1-2 مرتبہ ڈرا ہے تو بچہ سمجھ جاتا. اسے ڈرا تجھے مسجد کو بلا لگاتا نہیں, اسے بابا مسجد کو بلا لگا رہا ہی نہیں تو یوگی بلا لگاتا, دیوانے. بلا لگانا, بازو کھڑا کر بھی نماز پڑھانے کی اجازت ہے. حضرات علماء تحقیق کریں آپ. 1-2 بچہ رہا تو بازو پہلی صف دوسری صف میں کھڑا کرو. کثیر تعداد میں اگر ایسے بچے رہے تو ان کی الگ صف بناؤ. فقہا نے لکھا ہے نماز کھڑے ہوتے وقت امام صاحب اللہ اکبر بولتے وقت پہلے کی 2 صفاں تھی, اس کے پیچھے بچوں کی صف بنا ڈالو. اس کے بعد آنے والے مرد بنے, ان بچوں کے پیچھے کھڑنا.
بعض متقیہ کیا کرتے ہیں، بچہ کھڑ کو اچھی نماز پڑھنا پڑتا، یہ گھگوا کو بچوں کو پکڑ کو پیچھے رہتا۔ ظلم لکھا ہے فقہا، ظلم۔ بچے کی نماز بھی نماز ہی ہے، بلکہ ہمارے سجدوں سے زیادہ بچوں کے سجدوں پر خدا کو پیار آتا ہے۔ آج خالی نماز پڑھ رہا ہے، کل انشاءاللہ تعالیٰ بھرتی نماز پڑھے گا، لے کر آؤ۔ گھر کی عورتوں کو جا کر بیویاں نہیں، بیوی کو بولو، خوش ہو گئے، دیکھو بیویاں کا تو، بیوی کو جا کر بولو کہ تمہیں نماز پڑھے تو بچی کو بھی بازو کھڑا کو نماز پڑھاؤ جی، ماں بیٹی کو بازو کھڑا کر نماز پڑھائے، باپ بیٹے کو بازو کھڑ کے نماز پڑھائے۔ آہا کیا ماحول بنتا، ویسا بول کر بلا لے کر آئے، شرارت کریا تو بھی گھر کو جا کر بچہ سنیں لو بول کر بڑی تعریف کرنا، کیا پڑھا جی میرا بچہ نماز، ماشاءاللہ، ایسا بولنا۔ پوری مسجد دیکھ لگو تھی اسے نماز پڑھی سو، ایک دو جھوٹ بھی بولنا، کہاں کی چھوڑے یہاں تقوی آ گا، پوری مسجد دیکھی تھی۔ اب یہ بچے کے ذہن میں آ جاتا میں نماز پڑھا تو مسجد پوری دیکھتی کرتے، اب دوسرے دن نماز میں آ جا کو بچہ کھڑ جا کو، خوشبو پیدا ہو رہا ہے جو آج لوگوں کے دیکھنے کی ہرس آئی، ذرہ بڑا ہوا تو خدا کے دیکھنے کی ہرس آئی۔ کرو تربیت، تربیت کرو، تربیت کرو، 5-6 سال کے بعد انشاءاللہ تعالی نتیجے نکلیں گے، اس سمندر سے موتیاں نکلیں گے۔ کیا نماز پڑھا، پانی لاؤ بیٹے ایک گلاس، لے کر آئے، لے ڈیڈی، ڈیڈی ڈیڈی، اوباما کا پوترا نہیں نے، ڈیڈی ڈیڈی۔ اسکول میں سکھائے تو سیکھو بیٹے، گھر کے اندر منہ بھر کو ابا پکارو، کیا پکارنا؟ ابا۔ تمہیں تو پکارتی، تمہاری ٹوپی بتاتی، تمہیں مدرسے کے بچے، تمہیں مدرسے میں پڑھی بیٹے، تمہیں مدرسے میں پڑھی بیٹے، اسکول میں جاتے نہیں، تمہیں ابا پکارنا، امی پکارنا، امی۔ آج کل کے امی ابا بھی گرم ہے، پکار رہے ہیں، ڈیڈی پکار، 50,000 روپے ڈونیشن دیا ہوں، ڈیڈی پکار، کون سی رہے اسکول وہ؟ ابا امی۔ ہماری اردو چھوڑو لوگوں، ہماری اردو اسکول میں کیا پڑھاتے ہیں کہ پڑھیں تو ہم نہ کیا ہوا، ہماری اردو چھوڑنا نہیں کبھی بھی۔ اردو کو زندہ کرو، اردو میں بات چیت کرو، انشاءاللہ تعالی ثم انشاءاللہ بڑی اچھی زبان ہے۔ آج اردو بھی ختم ہوتی جا رہی ہے، آج اردو بھی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئی نفرت کے خنجر سے، زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئی نفرت کے خنجر سے۔ زیادہ نہیں، 5-6 منٹ میں بات ختم کر دیتا ہوں۔ اچھا اطمینان سے بیٹھو، کب بھی فرصت سے آپ کو رمضان کے بعد انشاءاللہ تعالی آج تمہیں بلائے بول کر آیا ہوں، رمضان کے بعد انشاءاللہ میں خود نوجوانوں سے ملنے کے لیے آؤں گا۔ اب تک تمہیں ہمارے پیچھے پڑتے تھے، اب ہمیں تمہارے پیچھے پڑ جاتے ہیں انشاءاللہ تعالی، ہمارا ساتھ دیں گے انشاءاللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بس ایسا جوڑ ہونا چاہیے۔ زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئی نفرت کے خنجر سے، یہاں کانوں میں اب الفاظ کے رس کون گھولے گا، ہماری قوم کے بچوں کو انگلش سے محبت ہے،
हमारी कौम के बच्चों को इंग्लिश से मोहब्बत है, हमें ये गम है कि मुस्तकबिल में उर्दू कौन बोलेगा। उर्दू में रिश्ते भी उर्दू में पुकारो, पूरे बातें उर्दू में करता, खाला को आंटी कहता, क्या ये अचार रे, पूरा खाना रद्दा को अचार, आंटी, अंकल, डैडी, मम्मी, माय डियर। बच्चा पानी ला को दिया तो बेटे शाबाश, दुआएं दो। पानी ला को दिया तो भी दुआ दो, अल्लाह तुझे अच्छा रखे बेटे, पानी की तरह खुदा तुझे ठंडा रखे। जो चीज़ आई उन चीज़ों की तशबीह देकर दुआ करो। एक बाप की दुआ बच्चे के हक में ऐसे कबूल होती है जैसे एक नबी की दुआ उम्मत के हक में कबूल होती है। उसके बाद बोलो बच्चे को, बेटे ऐसा देते नहीं, बड़े लोगों को पानी ऐसा देते सो, ऐसा देते सो। तमीज़ हमारे पास ही थे सो, दूसरी किसी कौम के पास नहीं। अदब हमारे पास ही थे सो, किसी ये बातें किसी यूनिवर्सिटी में नहीं मिलेंगे सिवाय कुरान और हदीस के। बेटे बड़े लोगों को क्या, किसी को भी ये हाथ से देते नहीं बेटे, ये हाथ से देना सो, ऐसे पकड़ कर देना गिलास, ऐसे पकड़ना, कैसे ऐसे पकड़ना। दे डालने के बाद जाना है तो पूछना, अच्छा अबू चाहो नहीं तो हाथ खड़े रहना, ठीक है तो बाबा या तो आधी गिलास पानी पिएगा वापस करेगा, या नहीं तो पूरी गिलास जाको रख डालो बेटे। ये सब सिखाना। 10 रुपए मेरे यहाँ थे, गमगे दिकरी दी, तरबियत का निया अंदाज। बच्चा ला को दिया तो शाबाश बेटे, देखो जी मेरा बच्चा कितना अमानतदार है, किसी के एक पैसे को भी हाथ लगाता नहीं, सुन को खुश हो जाता। कब तू भी क्या करता मालूम है पटाओ, खुद के पैसे दालाल को तारीफ लेने का से हमें ये पैसे यहाँ मिले ही कहता, वो अम्मी इससे बड़ी रहती है मेरे थे वो। बच्चे तरबियत करो, सादे पत्थर हैं, तराशे तो हीरे बन जाएंगे। सादे पत्थर है, तराशे तो हीरे बन जाएंगे। अब बच्चा दियाच नहीं, पहला दे डालिया, दूसरा ऐलान के बाद दिया, तीसरा दियाच नहीं, तब इनाम रखना। मेरे 10 रुपए कौन ढूंढ को लाता कि उसे 5 रुपए। ये तरबियत थी महबूब साहब। मेरे 10 रुपए कौन ढूंढ को लाता कि उसे कितना 5 रुपए। अब बच्चा सोचता क्या करूं, कल की मुर्गी से आज का अंडा भला अटक गया, मैयत पड़ जाती, क्या कर रहा। 15-20 मिनट के बाद अबू अबू यहाँ देखो तुम्हारे 10 रुपए पड़े। बाबा मेरा चना इन्हें रखा इधर रे, यहाँ पड़े ही बोलता है, बच्चा है, लेको रख लेको। फौरन 5 रुपए इनाम का वादा करे तो दे डालना। अबू बोले ना, अबू ढूंढे तो 5 रुपए दे दूँ, बोलो सामान दे दूँ, बोलिया सोरे। बच्चा सोचता हो पक्के मोदी अंकल दे डालना। बच्चा का इनाम इस पार्ट में देना। आप चाहता मरहला तरबियत करने का, बच्चा दियाच नहीं, अब उसकी तंबीह करो। इधर आओ बेटे, मैं दे क्या 10 रुपए वहां पड़े थे, तुम्हें उठा को 250 निकालो।
نہیں بیٹے تم نہ ضرورت رہی تو لیو، ایسا کسی کے پیسہ کو اٹھانا نہیں بیٹے، بری بات، چوری، یہ غلط طریقہ، دوسرے بچوں میں شرمندہ ہو جائیں گے۔ مجھے کیا سمجھے تمہیں؟ بھائی کہاں رہا تو بھی تمہیں کیا کرتے مجھے دکھتا، یہ بولنا، بھائی کہاں رہا تو بھی تمہیں کیا کرتے مجھے دکھتا۔ آج کے بعد ایسا کرے معافی مانگو بیٹے، ابو معافی، 10 روپے رکھ لے کو، 1-2 گھنٹے کے بعد 10 روپے دے ڈالنا، پھر بھی آزمانا۔ بچہ سوچے گا ابو بولے کہاں رہے تو بھی دیکھتی کتھی۔ یہ تصور چند دنوں کے بعد کیا ہوتا معلوم؟ اس کا ایمان یہاں تک پہنچ جاتا کہ اب ابا تو نہیں دیکھ رہے ہیں، میں کیا کریا تو بھی میرا خدا دیکھ رہا ہے۔ کرو تربیت، کریں گے انشاءاللہ۔